इस्लामिक वीडियोस के लिए हिंद इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नए वीडियो की अपडेट। बात तरबियत की है। तरबियत, हम तरबियत नहीं करते अपनी औलाद की। पहली बात तो किसी के पास टाइम ही नहीं है औलाद को टाइम देने के लिए। घर में आते हैं, खाना खाते हैं, फौरन निकलते हैं दोस्त यारों के पास या टीवी खोल करके बैठ जाते हैं। कौन देता है टाइम तरबियत के लिए? और जब तक हम तरबियत ना देंगे हम कभी जो है अपनी औलाद से खैर की उम्मीद नहीं कर सकते। कम से कम हर माँ बाप 1 घंटा रोजाना, अल्लाह तौफीक दे तो अपनी औलाद को दे, उनको सहाबा की दास्तान बताएं, औलिया की दास्तान बताएं, सिद्दीकीन की दास्तान बताएं, करबला की दास्तान बताएं और अपने मजहब की तालीमात बताएं अपने नबी की शान क्या है। और ये काम सबसे हसीन अंदाज में माएँ कर सकती है। माँ सबसे अच्छा किरदार अदा कर सकती है इसमें। लेकिन अब जाहिर सी बात है, माँ कोई दिलचस्पी नहीं है। माँ को पता है करबला क्या है, माँ को पता है ताइफ क्या है, माँ को पता है हुजूर की जिंदगी क्या है, माँ को पता है सहाबा की जिंदगी क्या है, कुछ नहीं पता। माँ का हाल तो ये है, वो अपनी बेटी को गाली देती है। माँओं का हाल ये है, वो अपनी बेटी, और गालियां भी कैसी, मैं उन गालियों को नकल क्या करूं। लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मैंने इस्लाह करनी है आपकी। हम तो यहां तक सुनते हैं बाज बस्तियों में कि एक माँ अपनी बेटी को सौकन की गाली देती है। आप बताएं इस गाली का मतलब क्या हुआ? इससे गंदी गाली तो मैं समझता हूं कि कोई हो नहीं सकती। और ये कोई बस्तियों में ये कोई ऐब की बात ही नहीं है। बेटी को सौकन कह देना कोई ऐब की बात ही नहीं। आपने बेटी को क्या गाली दी? जब माँ अपनी बेटी को सौकन कहेगी गाली के तौर पर, उस बेटी का पहली बात तो उसे पता ही नहीं है कि इस गाली का मतलब क्या हो। इस गाली का मतलब यह हुआ कि वो अपनी बाप की बीवी बन गई। ये गाली है और बाज़ाब्ता हमारे समाज में दी जाती है। मैंने इन गालियों को बस्तियों में अपने कानों से सुना है, इसलिए मैं बतौर मजबूरी आज ये बात कहने पर यहां मजबूर हूं। उस मां को तो ये गाली देने से पहले मर जाना चाहिए था जो अपनी बेटी को इतनी गंदी गाली दे रही है। जिहालत की भी हद होती है, इंतहा होती है। इसीलिए इस्लाम कहता है कि जाहिल औरतों से निकाह मत करो, दीनदार औरतों से निकाह करो। हम अपनी बच्चियों को पढ़ा नहीं रहे हैं, इसलिए ये जिहालत है, ये जिहालत की गंदगी है जिसने हमें वो दिन दिखाए हैं कि एक मां अपनी बेटी को इस तरह की गंदी गाली देती है। इस्लाम में तो पिस्सू को भी गाली देने की इजाजत न थी। पिस्सू, इस्लाम, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अगर तुमने पिस्सू को गाली दी तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला उस गाली का तुमसे हिसाब लेगा। जब खटमर और पिस्सू को गाली देना नाजायज है तो बेटा और बेटियों को, आज बाप अपने बेटे को मां बहन की गाली देता है, बेटी को मां बहन की गाली देता है। बताओ क्या तरबियत होगी हमारे बच्चों की? बिगाड़ हमने पैदा किया है, जिम्मेदार हम हैं अपनी औलाद को बिगाड़ने के हवाले से। जिहालत से निकलो, खुद भी इल्म दीन हासिल करो, इस्लाम के करीब आओ। नाराज कौन नहीं होता? सब नाराज होते हैं। नाराज होना ये फितरत है, लेकिन हालत नाराजगी में भी हजरत अनस इब्ने मालिक कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं खिदमत में रहता था, बच्चा था। एक दिन हुजूर मुझसे नाराज हो गए इस पर कि मेरी माँ ने अंगूर दिए थे, मैं वो सारे अंगूर खा गया और खत्म कर गया। मेरी माँ ने कहा या रसूलल्लाह अंगूर पहुंचे। मेरे आका ने कहा कौन से अंगूर? कहा मैंने तो अनस के यहाँ से भेजा था अंगूर। कहा मैंने पूछा, आका ने पूछा मुझसे अनस अंगूर क्या किया? कहा हुजूर मैं खा गया। सरकार ने कहा ओ 2 कान वाले, ये अंदाज है, ओ 2 कान वाले। आका ने फरमाया, हुजूर हाफिज़ मिल्लत किसी पे नाराज होते तो शागिर्द से कहते थे ओ जन्नती। यहां तो नाराज होते हैं तो मिट्टी पलीत करते हैं, गालियां देते हैं। मां बेटे को गाली देती है, तेरा जनाजा चला जाए, उसका जनाजा जाएगा तो आप हंसेगी कि रोएगी। आप अपने आप को ही बद्दुआ देती है। ये जिहालत से आप कब निकलेंगे? आप हंसने की बात नहीं है। मां बेटे को की मौत की, और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मां खुशी में कहे या गमी में कहे, खुश होके कहे या नाराज होके कहे, उसकी दुआ भी कबूल है, बद्दुआ भी कबूल है। इसलिए अपनी औलाद को बद्दुआ मत दिया करो। कितना भी सताए परेशान करे, दुआ ही दिया करो, दुआ ही दिया करो। बल्कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक मर्तबा कहा, अम्मा आयशा सिद्दीका थी, कोई बात उन्होंने कह दी तो सरकार ने कहा आयशा तेरे हाथ टूट जाएं। रोने लगी वो कि हुजूर की जबान से जो निकलता है वो पूरा होता है, तुम्हारे मुंह से जो निकली वो बात हो के रही।
جیسے کہا نا عائشہ تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے، رونے لگی، یا اللہ اب تو ہاتھ ٹوٹ ہی جائیں گے۔ سرکار نے فوراً ہاتھ اٹھا دی، اللہ میں اپنے محبوبوں کے لیے اگر غصے میں بھی کبھی ایسے جملے کہہ دیا کروں تو اس کو دعا بنا دیا کر۔ ام المومنین پھر مسکرانے لگی۔ تو یاد رکھیں، بات تول کر کے بولیں۔ تربیت، اپنی بیٹی کی، اولاد کی تربیت کیسے کریں؟ دیکھو تربیت کا بہترین طریقہ یہ ہے، پہلے آپ سدھریں، آپ سدھریں۔ باپ جوان بیٹی کے سامنے نہا کر کے تولیہ باندھ کے نکلے گا، بیٹی نے کب تربیت حاصل کرنا؟ برمونڈا پہن کر کے گھومیں گے گھر کے اندر، بیٹی نے کب نیک بننا ہے، کب پارسا بننا ہے اس نے؟ یہ صورتحال ہے۔ نہا کر کے، اب تو بلکہ برمونڈا پہن کر کے، وہ چڈیاں پہن کر کے گلی میں گھومتے ہیں، بنیان پہن کر، وہ باڈی دکھاتے ہیں وہ کتنے مضبوط ہیں، کچھ نہیں ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ نظر بد انسان کو قبر تک لے جاتی ہے، نظر لگے گی تو سیدھا قبر میں جاؤ گے۔ اسلام کہتا ہے پورا لباس پہنو، تنگ مت پہنو، ڈھیلے پہنو، تاکہ تمہارے جسم پر کسی کی نظر نہ لگے۔ آقا فرماتے ہیں کہ میری امت میں زیادہ تر اموات نظر بد کی وجہ سے ہوگی، اس لیے اپنے جسم کو چھپانے کا حکم دیا گیا ہے۔ جسم کی نمائش کرتے ہیں، پھر یا تو بیماریوں میں، طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ جادو اتنا نقصان نہیں پہنچاتا جتنا بد نظری نقصان پہنچاتی ہے، اس لیے اپنے جسم کی نمائش مت کرو۔ نوجوان چھوکرے نکلتے ہیں چوک پہ گھوم رہے ہیں، وہ چھوٹا سا بنیان پہن لیتے ہیں آدھا سا، اور وہ برمونڈا پہن کر کے اور ہاتھ ہلاتے گھوم رہے ہوتے ہیں، اکڑ کر چل رہے ہوتے ہیں، نظر لگے گی آپ کو۔ اسلام نے ہمیشہ آپ کے فائدے کی بات کی۔ اور پھر قربان جائیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے اپنے گھر میں بھی کبھی اس حالت میں نہیں گزارا کہ حضور کی پنڈلیاں نظر آئیں۔ 2 صحابی کے علاوہ تیسرے کسی صحابی نے میرے نبی کی پنڈلیوں کو بھی نہیں دیکھا۔ پنڈلیوں کی بات کرو، پنڈلیوں کی بد نصیبی یہ ہے، آج تو بد نصیبی نہیں بلکہ کم نصیبی یہ ہے کہ آج مذہبی لوگ جو ہے وہ پنڈلی دکھاتے ہیں، اور جبکہ حیا ہے، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ٹکنوں سے اوپر پاجامہ پہننا سنت ہے۔ میرے عزیز، ٹکنوں سے اوپر پہننا سنت ہے، پنڈلی سے اوپر نہیں۔ جتنا رسول اللہ نے کیا اتنا ہی کریں، اس سے زیادہ اوور نہیں کریں۔ اور بہت اونچا پہننے والوں کو حضور نے خوارج کی نشانی قرار دیا ہے۔ اٹھا کر کے مشکات کی حدیث آپ پڑھیں، خطیب بغدادی کو اٹھا کر کے آپ پڑھیں، آپ کو پتا چلے گا اللہ کے رسول علیہ السلام نے خوارج کی علامت قرار دی ہے کہ وہ پنڈلیوں تک پہنیں گے۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کا جو تہبند ہوتا تھا وہ ٹکنوں سے اوپر ہوتا تھا، بس یہی سنت ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ لیکن لوگ سوچتے ہیں کہ اس سے نبی نے جو کیا اس سے کم بھی نہ کریں، اور جو کیا اس سے زیادہ بھی نہ کریں۔ ایک مرتبہ ہوا نا ایسا ہی، ایک صاحب جو ہے وہ رات بھر مصلے پہ گزارنے لگے اور بیوی سے دور رہنے لگے، تو آقا نے کیا فرمایا؟ کیا تم اس سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہے؟ میں سوتا بھی ہوں اور جو ہے وہ عبادت بھی کرتا ہوں، میں کھاتا بھی اور روزہ بھی رکھتا ہوں، پھر میں علیکم بسنتی، تم پر میری سنت لازم ہے کہ سو بھی اور عبادت بھی کرو، کھاؤ بھی اور روزہ بھی رکھو۔ یعنی اپنی مرضی سے مت کوئی کام کرو، قانون اللہ کے حبیب نے دیا ہے۔ تو لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ برمونڈا پہن کے گھروں میں گھومتے ہیں۔ آپ یاد رکھیں کہ ہمارے یہاں اسلام میں اتنی نفاست، اتنی ندرت اور اس طرح شان کی زندگی تھی کہ اولاد کے سامنے ماں باپ ہنسی مذاق کرنے سے بھی پرہیز کرتے تھے کہ اس کا اثر اولاد پہ غلط نہ پڑ جائے۔ آج کل تو زنا کے مناظر دیکھتے بیٹھے اولاد کے سامنے، کیا اثر ہوگا؟ ہم اولاد کی تربیت میں ناکام ہو رہے ہیں۔ تربیت کرنی ہے تو اسلامی ماحول میں کرنی ہوگی، اور تربیت کا طریقہ سیکھنا ہوگا، اس کے لیے آپ کو دین سے قریب آنا ہوگا۔ بس اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے عرض کروں، دیکھو کیا انداز تھا تربیت کا۔ حضرت سیدہ سکینہ کے متعلق میں نے ایک بات آپ کو واقعات کربلا میں بتائی تھی کہ جب سیدہ سکینہ ہوش میں آئی ہیں اور آنے کے بعد ان کو پانی دیا گیا ہے تو انہوں نے پوچھا کہ کیا آپ لوگوں نے پانی پی لیا؟ تو سیدہ سکینہ نے کیا کہا؟ سیدہ سکینہ نے پوچھا تھا آپ نے پانی پی لیا؟ سیدہ زینب نے کہا تھا نہیں بیٹے، نانا کی سنت ہے کہ پہلے چھوٹوں کو پلاؤ پھر بڑے پینا۔ وہ کٹورا لے کے دوڑ پڑی تھی، یہ بات آپ مجھ سے سن چکے ہیں، کٹورا لے کے دوڑ پڑی تھی۔ تو سیدہ زینب نے پوچھا تھا بیٹی کہاں جا رہی ہو؟ کہا ابھی تو آپ نے کہا کہ نانا کی سنت ہے کہ پہلے چھوٹوں کو پلاؤ، تو میں تو علی اصغر کو ڈھونڈنے جا رہی ہوں تاکہ میں اپنے چھوٹے بھائی کو پلا کر کے نانا کی
سنت کو ادا کروں. تو بڑے جب یہ جذبات رکھتے ہیں, اگر بچے کھڑے ہو کے پانی پئیں, آپ بٹھائیں ان کو. جب وہ باپ کو خود کھڑے کھڑے پانی پیتے دیکھیں گے تو بچے کیا بیٹھ کے پانی پئیں گے. جب وہ ماں کو خود کھڑے کھڑے کھاتے دیکھیں گے تو بچے کیا بیٹھ کر کے کھائیں گے. جب وہ ماں کو کھلے سر دیکھے گی بیٹی تو وہ کیا پردہ کرے گی. ہو ہی نہیں سکتا. دھتورے کے پودے میں کبھی گلاب کھل ہی نہیں سکتا. بات بس اتنی, اور کچھ نہیں ہے. تربیت کرنا, آقا فرماتے اچھی تربیت کرو اپنی بیٹیوں کی. اور پھر یہ سوچو بیٹیوں کی تربیت اس شان سے کرو, انہیں کھلاؤ بھی کبھی بھوکا بھی رکھو, انہیں کھلاؤ بھی کبھی بھوکا بھی رکھو, تاکہ سسرال میں کبھی فاقہ کرنا پڑے تو ان کو ایسا نہ لگے کہ یہ میرے لیے نئی چیز کیا آ گئی. انہیں صبر کی عادت ڈالو, ان کے مطالبے پورے کرو, کبھی کبھی ان کے مطالبات کو روک کر بھی رکھو, تاکہ ان کو یہ بھی وہ نہ بھی سننے کے عادی رہیں. ہر ماں باپ چاہتے ہیں میری اولاد کو میں ہر خوشی دوں, لیکن خوشی کے ساتھ ساتھ تربیت بھی تو دینا ہے. تربیت بڑی ضروری چیز ہے, بڑی